उसी लम्हे मुझे फिर से दूर वही आवाजें सुनाई दी, मगर अब वो बातें नहीं थी। ये आवाजें जैसे किसी ने जानबूझकर इंसानों जैसी बनाई। मेरे अंदर एक शदीद खौफ उठा। मैंने फैसला कर लिया, बस अब या तो उन आवाजों तक पहुंचूंगा या वापस ट्रक चला जाऊंगा। या खड़ा रहना सबसे खतरनाक है। मेरे कदम तेज किए। बर्फ में चलना मुश्किल था, मगर आवाजें अब जरा करीब महसूस हो रही थी। और उसी तेजी में मैंने वो चीज देखी जिसने मेरे पूरे जिस्म को सुन कर दिया। मैं जिस सिमत आवाजों के पीछे बढ़ रहा था, मेरे कदम अब मेरे इख्तियार में नहीं थे। ऐसा लग रहा था जैसे मैं खुद नहीं चल रहा, बल्कि मुझे चलाया जा रहा है। बर्फ में हर कदम के साथ एक अजीब सी आवाज निकलती, और हर आवाज में याद दिलाती कि मैं इस वक्त गलत जगह, गलत वक्त पर हूं। मैं कुछ फासले पर पहुंचा तो अचानक जमीन जरा खुली हुई महसूस हुई। दरख्त कम हो गए थे और सामने एक छोटा सा कुदरती कटाव था जहां से नीचे का इलाका दिखाई देता था। मैंने टॉर्च ऑन की और वो लम्हा आज भी मेरी नींद छीन लेता है। जहां मुझे लगा था लोग होंगे, वहां कोई नहीं था। ना कोई इंसान, ना कोई टॉर्च, ना कोई हरकत, सिर्फ बर्फ, दरख्त और खामोशी। मैंने कदम आगे बढ़ाया, फिर दूसरा। मैंने जमीन पर देखा, वहां कदमों के निशान थे, लेकिन वो निशान अभी अभी बने हुए नहीं लग रहे थे। जैसे कोई कुछ देर वहां खड़ा रहा हो, फिर अचानक गायब हो गया। मेरे दिल में कहा, ये कैसे हो सकता है? मैं आवाजें सुनता रहा और यहाँ कोई नहीं। उसी लम्हे मेरे पीछे एक और आवाज आई, गुर्राने की। मेरे जिस्म में जैसे बिजली दौड़ गई। मैंने मुड़कर देखा, 4, 5, फिर मजीद आंखें अंधेरे में चमकने लगी। जंगली कुत्ते वो मुझे घेरे हुए थे। उनके जिस्म झुके हुए थे, कान सीधे, और गुर्राने की आवाज दिल के अंदर तक उतर रही थी। मैं पीछे हटना चाहता था, मगर पीछे ढलवान थी, आगे कुत्ते। मैंने मोबाइल की टॉर्च पूरी ताकत से ऑन की। रोशनी पड़ते ही उनकी आंखें और ज्यादा चमकने लगी। मेरे दिल में कहा, अब खत्म। मैंने जोर से आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। कुत्ते एकदम आगे आए, गुर्राहट तेज हो गई। फिर अचानक उनके जिस्म रुक गए, जैसे किसी ने उन्हें देख लिया। उनके कान पीछे हो गए, गुर्राहट खौफ में बदल गई, और वो पीछे हटने लगे एक एक करके। मेरे दिल ने एक लम्हे को सुकून महसूस किया, मगर ये सुकून खौफ से ज्यादा खतरनाक था, क्योंकि कुत्ते किसी चीज से डर गए थे, और वो चीज मैं नहीं था। मैंने आहिस्ता आहिस्ता चारों तरफ देखा, मेरे पीछे, मेरे बराबर, मेरे सामने। मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा था, मगर एक एहसास था, भारी एहसास, सांस को दबाने वाला। ऐसा लग रहा था जैसे हवा भी मेरे और किसी और के बीच से गुजर रही है। कुत्ते अचानक पूरे जोर से भागे। मैं वहीं खड़ा रह गया। सांस टूट रही थी, दिल काबू में नहीं था। मैंने मोबाइल की टॉर्च नीचे की और जमीन की तरफ देखा। तब मैंने वो चीज देखी जिसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। मेरे कदमों के निशान बर्फ में साफ थे, लेकिन उनके साथ एक और निशान था, बड़ा गहरा और मुख्तलिफ। ये कुत्ते का नहीं था, इंसान का भी नहीं था, और सबसे खौफनाक बात यह थी कि ये निशान मेरे साथ साथ चल कर आया था। मैंने रोशनी आगे की, निशान खत्म, पीछे के निशान दोबारा। मैंने महसूस किया कि वो निशान मेरे गिर्द घूम रहा था। ये वो लम्हा था जब मैंने पहली बार ये मान लिया, मैं अकेला नहीं हूं। मैंने एक लम्हा भी जाया नहीं किया। मैं मुड़ा और वापस ट्रक की तरफ भागा। दौड़ नहीं सकता था, मगर जितना तेज मुमकिन था चला। पीछे कभी कभी बर्फ के दबने की आवाज आती। मैंने पीछे नहीं देखा। मैं जानता था कि पीछे देखना मुझे रोक देगा। मैं बस एक ही चीज सोच रहा था, बस ट्रक तक पहुंच जाऊं, क्योंकि वही मेरा शेल्टर था।
اور جب میں ٹرک کے قریب پہنچا میں نے وہ چیز دیکھی جس نے میرے جسم کو بالکل خالی کر دیا۔ ٹرک کے پاس برف پر بہت واضح ایک لیپرڈ کے نشان تھے، تازہ، اتنے تازہ جیسے وہ ابھی ابھی وہاں سے گزرا۔ میں نے نکل کر ٹرک کا دروازہ کھولا اور اندر گھس گیا۔ دروازہ بند، لاک۔ میں سلیپر پر گر گیا۔ میری سانس قابو میں نہیں آ رہی تھی۔ میں جانتا تھا باہر صرف ایک خطرہ نہیں تھا۔ میں نے کیبن کے پردے بند کیے، ہیٹر آن رکھا اور خود کو سمیٹ لیا، مگر اب ٹرک مجھے محفوظ محسوس نہیں ہو رہا تھا، کیونکہ میں جانتا تھا کچھ چیزیں دروازوں کی محتاج نہیں ہوتی۔ میں ٹرک کے اندر بیٹھا کانپ رہا تھا۔ ہیٹر چل رہا تھا مگر سردی اب جسم سے نہیں دماغ سے آ رہی تھی۔ میں نے گھڑی دیکھی، رات کے 3:30 بج رہے تھے۔ باہر برف ہلکی ہلکی دوبارہ شروع ہو گئی اور میں جانتا تھا کہ اگر یہ ایسے ہی چلتی رہی تو صبح تک ٹرک سے نکلنا ناممکن ہو جائے گا۔ میں نے اپنے آپ سے وہ سوال کیا جو کوئی ڈرائیور نہیں پوچھنا چاہتا، کیا میں یہاں بیٹھ کر مر جاؤں یا نکل کر قسمت آزماؤں؟ میں نے باہر دیکھا، ٹرک کے آس پاس برف پر مختلف نشان تھے، کچھ میرے، کچھ جانوروں کے اور کچھ ایسے جنہیں میں کسی خانے میں فٹ نہیں کر پا رہا تھا۔ میں نے دل مضبوط کیا، ٹرک اب شیلٹر نہیں رہا۔ میں نے جوتے پہنے، موزے جوتوں کے اوپر چڑھائے، کمبل کاندھوں پر لپیٹا اور دروازہ کھول دیا۔ میں نے ٹرک لاک کیا اور نیچے کی سمت چلنا شروع کیا، ہر قدم کے ساتھ پیچھے دیکھنے کی خواہش کو دباتا رہا۔ مجھے اب بھی یقین تھا کہ اگر میں پیچھے مڑا تو کچھ نہ کچھ میرے بہت قریب ہوگا۔ تقریباً 1.5 گھنٹہ چلنے کے بعد میں نے دور ایک مدھم سی روشنی دیکھی، ایسی روشنی جو صرف انسان جلاتا ہے۔ میرے قدم خود بخود تیز ہو گئے۔ گھر اتنا چھوٹا تھا کہ برف میں دب کر آس پاس کے پتھروں جیسا لگ رہا تھا۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا، کوئی آواز نہیں۔ میں نے دوسری بار زور سے کھٹکھٹایا، اندر سے ایک ہلکی سی سرسراہٹ آئی اور پھر خاموشی۔ میں نے کہا، بھائی، اللہ کے لیے میں مسافر ہوں۔ چند لمحے بعد دروازہ چرچراتا ہوا کھلا۔ اندر ایک آدمی کھڑا تھا، چہرہ تھکا ہوا، آنکھیں گہری اور آواز بہت نپی تلی۔ اتنی رات؟ میں نے بس اتنا کہا، برف میں پھنس گیا ہوں۔ اس نے کچھ نہیں پوچھا، بس دروازہ پورا کھولا اور مجھے اندر آنے کا اشارہ کیا۔ اندر ٹین کے ڈبے میں آگ جل رہی تھی۔ میں آگ کے قریب بیٹھ گیا۔ اس نے میرے لیے پانی گرم کیا، کچھ روٹی دی۔ میں کھا رہا تھا مگر اس کی نظریں مجھ پر جمی ہوئی تھی۔ پھر اس نے وہ بات کہی جس نے مجھے اندر تک ہلا دیا، اوپر تم نے کچھ دیکھا؟ میں نے سر جھکا لیا۔ میں نے کہا، میں نے سب کچھ نہیں دیکھا مگر سب کچھ محسوس کیا۔ وہ آہستہ سے بولا، اتنا ہی کافی ہوتا ہے۔ میں نے ہمت کر کے پوچھا، لوگ کہتے ہیں یہاں رات کو کچھ اور بھی ہوتا ہے۔ وہ چند لمحے خاموش رہا، پھر بولا، رات کو پہاڑ خالی نہیں ہوتے، بس انسان نہیں ہوتے۔ میں نے پوچھا، وہ آواز جو انسان جیسی لگتی ہے؟ اس نے آگ میں لکڑی ڈالی، شعلہ بلند ہوا اور کہنے لگا، وہ آوازیں راستہ بھٹکانے آتی۔ میرے ہاتھ کانپنے لگے۔ میں نے کہا، مجھے نیچے جانا ہے کسی بھی طرح۔ اس نے سر ہلایا، اکیلے نہیں۔ وہ کھڑا ہوا، چادر اوڑھی اور دروازہ کھول دیا۔ میں چھوڑ آتا ہوں، پہاڑ کی دوسری طرف۔ میں نے حیرت سے پوچھا، دوسری طرف؟ بولا، جہاں وہ نہیں جاتے۔ ہم نکلے، برف تھی مگر راستہ خطرناک۔ وہ آگے آگے چل رہا تھا، میں پیچھے پیچھے۔ وہ بار بار کہتا، پڑھتے رہو خاموشی سے۔ کئی بار مجھے لگا جیسے ہمارے پیچھے کوئی چل رہا۔ میں رک جاتا، وہ بھی رک جاتا۔ وہ بس کہتا، مت دیکھو۔ 4 گھنٹے ہم چلتے رہے۔ آخر کار وہ ایک جگہ رکا، یہاں سے سیدھا نیچے، جہاں بھی راستہ ملے نیچے۔ میں نے پوچھا، آپ؟ وہ مسکرایا نہیں، بس بولا، میرا راستہ یہاں تک ہے۔ میں نے شکریہ ادا کیا۔ اس نے ہاتھ ملایا، ہاتھ نارمل گرم تھا۔ وہ مڑا اور اندھیرے میں گم ہو گیا۔ میں نیچے اترتا رہا۔ 2 گھنٹے، پھر سگنل آیا، موبائل بجا،
میں نے کال نہیں اٹھائی، میں بس چلتا رہا اور آخر کار ایک پکی سڑک نظر آئی۔ میں اکیلا نیچے